الحمد لله والصلاة والسلام على رسول بھی ہمارے اس چینل قاری یعقوب فیصل آبادی کو سبسکرائب کریں اور ساتھ ہی بیل کے آئیکن پر کلک کریں. جزاک اللہ. اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. یا ایھا الذین آمنوا اذا نودی للصلاة من یوم الجمعة فاسعوا الى ذکر اللہ وذروا البیع وقال النبی صلی اللہ علیہ وسلم ان یوم الجمعۃ سید الایام واعظمها عند اللہ وهو اعظم عند اللہ من یوم الاضحى ویوم الفطر. صدق اللہ مولانا العظیم وصدق رسوله النبی الکریم. اللہم صل علی محمد وعلی آل محمد وعلى آل محمد وبارك وسلم وصل عليه. حمد و ثنا اللہ مالک العلام ذو الجلال والاکرام واسطے. درود و سلام آقا دو جہاں پیغمبر رحمت رحمت کل ہادی السبل خاتم الرسل جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وآصحابہ وصحبہ وسلم واسطے. ذی وقار معزز دوستو بزرگو بھائیو اور جتھو تک مجھ ناچیز عدنا جے طالب علم دی اللہ تے او دے رسول والی بات قرآن و حدیث والی بات پہنچ رہی ہے سماعت فرمانے والی معززات مکرمات اسلامی روحانی ماؤ اور بہنوں، دعا ہے کہ اللہ مالک الملک ساڈا اپنے گھر دے اندر اکٹھیاں ہونا اللہ اپنی بارگاہ دے اندر مقبول و منظور فرمائے. اللہ تبارک و تعالی دا شکر ہے کہ موسم کچھ کھل گیا کافی دنوں تو بعد. تے الحمدللہ اللہ پاک سانو اللہ دیاں ہر نعمتاں دے اتوں فائدہ اٹھانے دی توفیق عطا فرمائے. اللہ دے ہر کام دے اندر کچھ بہتری ہویا کر دیئے سانو نظر آئے یا نہ آئے. ایک بندہ سی سمندر دے اوپر کھڑا سمندر دے کنارے تے چھال لائی انہوں لے گئی تے او دی ماں کہن دی سمندر بڑا قاتل ہے. ایک بندہ سمندر دے اوپر کھڑا چھال لائی واپس گئی مچھلیاں بڑیاں ساریاں چھاڑ گئی کہن دا سمندر بڑا سخی ہے. ایک بندہ سمندر دے کنارے تے کھڑا چھال لائی انہوں سپی ملی انہیں سپی کھولی وچوں ہیرا نکل آیا انہوں نے کہا سمندر بڑا بادشاہ ہے. سمندر دی کیا بات ہے؟
ਕੋਈ ਉਲਝ ਜਾਂਦਾ ਹੈ ਕਿਸੇ ਚੀਜ਼ ਤੋਂ ਤੇ ਕੋਈ ਤਰ ਜਾਂਦਾ ਹੈ, ਕੋਈ ਡੁੱਬ ਜਾਂਦਾ ਹੈ ਕਿਸੇ ਚੀਜ਼ ਤੋਂ। ਚੀਜ਼ ਇੱਕੋ ਹੀ ਹੋਇਆ ਕਰਦੀ ਹੈ, ਕਿਸੇ ਵਾਸਤੇ ਮੁਫੀਦ ਹੋ ਜਾਂਦੀ ਹੈ, ਕਿਸੇ ਵਾਸਤੇ ਨੁਕਸਾਨ ਹੋ ਜਾਂਦਾ ਹੈ। ਅੱਲਾਹ ਤਬਾਰਕ ਵ ਤਾਲਾ ਸਾਡੇ ਵਾਸਤੇ ਹਰ ਚੀਜ਼ ਨੂੰ ਮੁਫੀਦ ਬਣਾਏ, ਮਗਰ ਕੁਦਰਤ ਦਾ ਕਾਨੂੰਨ ਨਹੀਂ ਕਿ ਹਰ ਚੀਜ਼ ਮੁਫੀਦ ਹੀ ਹੋਏ। ਕੁਝ ਚੀਜ਼ਾਂ ਬੰਦੇ ਦੇ ਉੱਤੇ ਇਮਤਿਹਾਨ ਵੀ ਆ ਜਾਂਦੀਆਂ ਨੇ, ਕੁਝ ਚੀਜ਼ਾਂ ਬੰਦੇ ਦੀ ਪਕੜ ਦਾ, ਉਹਦੇ ਆਮਾਲ, ਉਹਦੇ ਹੱਥਾਂ ਦਾ ਕੀਤਾ ਹੋਇਆ, ਉਹਦਾ ਸਬਬ ਵੀ ਬਣ ਜਾਂਦੀਆਂ ਨੇ। ਬਾਤ ਆਪਣੇ ਮਜ਼ਮੂਨ ਦੀ ਤਰਫ ਲੈ ਕਰਕੇ ਆਈਏ। ਅੱਲਾਹ ਤਬਾਰਕ ਵ ਤਾਲਾ ਨੇ ਜੁਮੇ ਦੇ ਦਿਨ ਦੇ ਬਾਰੇ ਕੀ ਬਿਆਨ ਫਰਮਾਇਆ? ਪਿਆਰੇ ਮਹਿਬੂਬ ਜਨਾਬ ਮੁਹੰਮਦ ਮੁਸਤਫਾ ਸੱਲੱਲਾਹੁ ਅਲੈਹਿ ਵਸੱਲਮ ਨੇ ਜੁਮੇ ਦੇ ਦਿਨ ਦੇ ਬਾਰੇ ਕੀ ਬਿਆਨ ਫਰਮਾਇਆ? ਕੀ ਇਹਦੇ ਬਾਰੇ ਅੰਦਰ ਇਹਦੀ ਕੀ ਅਹਿਮੀਅਤ ਹੈ, ਕੀ ਇਹਦੇ ਫਜ਼ਾਇਲ ਨੇ? ਆਓ ਮੇਰੇ ਔਰ ਤੁਹਾਡੇ ਪਿਆਰੇ ਮਹਿਬੂਬ ਜਨਾਬ ਮੁਹੰਮਦ ਸੱਲੱਲਾਹੁ ਅਲੈਹਿ ਵਸੱਲਮ ਨੇ ਬਿਆਨ ਫਰਮਾਇਆ। ਸੈਯਦਿਨਾ ਅਬੂ ਹੁਰੈਰਾ ਰਜ਼ੀ ਅੱਲਾਹੁ ਤਾਲਾ ਨੂੰ ਬਿਆਨ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਹਨ, ਮੇਰੇ ਔਰ ਤੁਹਾਡੇ ਪਿਆਰੇ ਮਹਿਬੂਬ ਨੇ ਫਰਮਾਇਆ, ਸਹੀ ਬੁਖਾਰੀ ਔਰ ਸਹੀ ਮੁਸਲਿਮ ਸ਼ਰੀਫ ਦੀ ਰਿਵਾਇਤ, ਮੇਰੇ ਮਹਿਬੂਬ ਅਲੈਹਿ ਸਲਾਮ ਨੇ ਫਰਮਾਇਆ, ਪੈਗੰਬਰ ਅਲੈਹਿ ਸਲਾਤੁ ਵਸਲਾਮ ਨੇ ਬਿਆਨ ਫਰਮਾਇਆ, ਅਸੀਂ ਆਖਰ ਦੇ ਅੰਦਰ ਆਏ, ਤਮਾਮ ਅਕਵਾਮ ਦੇ ਅੰਦਰ, ਤਮਾਮ ਉਮਤਾਂ ਦੇ ਅੰਦਰ ਅਸੀਂ ਆਖਰ ਦੇ ਅੰਦਰ ਆਏ, ਮਗਰ ਕਿਆਮਤ ਵਾਲੇ ਦਿਨ ਅਸੀਂ ਸਾਰਿਆਂ ਦੇ ਅੰਦਰੋਂ ਸਬਕਤ ਲੈ ਜਾਵਾਂਗੇ। ਸੁਬਹਾਨ ਅੱਲਾਹ, ਅੱਲਾਹੁ ਅੱਲਾ ਅੱਲਾ। ਪਹਿਲੀਆਂ ਉਮਤਾਂ ਸਾਡੇ ਤੋਂ ਪਹਿਲੇ ਆਈਆਂ, ਪਹਿਲੀਆਂ ਉਮਤਾਂ ਨੂੰ ਕਿਤਾਬਾਂ ਤਾਂ ਫਰਮਾਈਆਂ ਗਈਆਂ, ਪਹਿਲੀਆਂ ਉਮਤਾਂ ਨੂੰ ਸਹੀਫੇ ਅਨਾਇਤ ਕੀਤੇ ਗਏ, ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਵੀ ਯੋਮੇ ਜੁਮਾ ਤਾ ਕੀਤਾ ਗਿਆ, ਜੁਮੇ ਵਾਲਾ ਦਿਨ ਤਾ ਕੀਤਾ ਗਿਆ। ਮਗਰ ਯਹੂਦੀਆਂ ਨੇ ਇਖਤਲਾਫ ਕੀਤਾ, ਆਪਣੇ ਵਾਸਤੇ ਹਫਤੇ ਵਾਲੇ ਦਿਨ ਨੂੰ ਪਸੰਦ ਫਰਮਾ ਲਿਆ, ਈਸਾਈਆਂ ਨੇ ਇਸੇ ਦਿਨ ਦੇ ਅੰਦਰ ਇਖਤਲਾਫ ਕੀਤਾ, ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਵੀ ਜੁਮੇ ਵਾਲਾ ਦਿਨ ਅਨਾਇਤ ਕੀਤਾ ਗਿਆ, ਮਗਰ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਇਖਤਲਾਫ ਕੀਤਾ, ਐਤਵਾਰ ਵਾਲੇ ਦਿਨ ਨੂੰ ਆਪਣੇ ਵਾਸਤੇ ਪਸੰਦ ਫਰਮਾ ਲਿਆ। ਮਗਰ ਅੱਲਾਹ ਨੇ ਉਮਤ ਮੁਹੰਮਦੀਆ ਤੇ ਇਹੋ ਹੀ ਦਿਨ ਅਨਾਇਤ ਫਰਮਾਇਆ, ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਖੁਸ਼ੀ ਖੁਸ਼ੀ ਕਬੂਲ ਫਰਮਾ ਲਿਆ, ਅੱਲਾਹ ਦੇ ਮੁਕਰਬ ਬਣ ਗਏ, ਅੱਲਾਹ ਦੇ ਮਹਿਬੂਬ ਬਣ ਗਏ, ਅੱਲਾਹ ਦੀ ਬਾਤ ਨੂੰ ਤਸਲੀਮ ਕਰਕੇ, ਅੱਲਾਹੁ ਅੱਲਾ ਅੱਲਾ। ਹਜ਼ਰਤ ਅਬੂ ਲਬਾਬਾ ਬਿਨ ਅਬਦਲ ਮੁਨਜ਼ਰ ਰਜ਼ੀ ਅੱਲਾਹ ਤਾਲਾ ਨੂੰ ਬਿਆਨ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਨੇ, ਇੰਨਾ ਯੌਮਲ ਜੁਮਾਤੀ ਸੈਯਦੁਲ ਅਯਾਮ, ਬੇਸ਼ੱਕ ਜੁਮੇ ਵਾਲਾ ਦਿਨ ਇਹ ਤਮਾਮ ਦਿਨਾਂ ਦਾ ਸਰਦਾਰ ਦਿਨ ਹੈ, ਔਰ ਅੱਲਾਹ ਦੇ ਨਜ਼ਦੀਕ ਇਹ ਵਾਲਾ ਦਿਨ ਜਿਹੜਾ ਜੁਮੇ ਵਾਲਾ ਦਿਨ ਨਾ, ਇਹ ਅੱਲਾਹ ਦੇ ਨਜ਼ਦੀਕ ਬੜੀ ਜ਼ਿਆਦਾ ਫਜ਼ੀਲਤ ਵਾਲਾ ਦਿਨ ਹੈ ਨਾ, ਅੱਲਾਹੁ ਅੱਲਾ ਅੱਲਾ। ਔਰ ਇਹ ਜੁਮੇ ਵਾਲਾ ਦਿਨ ਅੱਲਾਹ ਦੇ ਨਜ਼ਦੀਕ ਇਤਨਾ ਫਜ਼ੀਲਤ ਵਾਲਾ ਦਿਨ ਹੈ, ਯਾਦ ਰੱਖਦੇ ਜਾਓ ਮੇਰੇ ਮਹਿਬੂਬ ਪੈਗੰਬਰ ਅਲੈਹਿ ਸਲਾਤੁ ਵਸਲਾਮ ਦੀ ਕੋਸਰੋ ਤਸਲੀਮ ਨਾਲ ਧੁਲੀ ਹੋਈ ਜ਼ੁਬਾਨ ਨੇ ਮੋਤੀ ਪਰੋਲੇ। ਜੁਮੇ ਵਾਲਾ ਦਿਨ ਅੱਲਾਹ ਦੇ ਨਜ਼ਦੀਕ ਈਦ ਉਲ ਫਿਤਰ ਔਰ ਈਦ ਉਲ ਅਜ਼ਹਾ ਤੋਂ ਵੀ ਜ਼ਿਆਦਾ ਬਿਹਤਰ ਦਿਨ ਹੈ, ਅੱਲਾਹੁ ਅੱਲਾ ਅੱਲਾ। ਈਦ ਤੇ ਅਸੀਂ ਬੜੇ ਇਹਤਮਾਮ ਕਰਨੇ ਆ, ਬੜੀਆਂ ਖੁਸ਼ੀਆਂ ਕਰਨੇ ਆ, ਮਗਰ ਜੁਮੇ ਵਾਲੇ ਦਿਨ ਨੂੰ ਈਦ ਵਾਲੇ ਦਿਨ ਤੋਂ ਜ਼ਿਆਦਾ ਫਜ਼ੀਲਤ ਅੱਲਾਹ ਦੇ ਹਾਂ ਮਕਬੂਲ ਕਰ ਦਿੱਤੀ ਗਈ, ਅੱਲਾਹੁ ਅੱਲਾ ਅੱਲਾ ਅੱਲਾ। ਕਿਉਂ ਇਸ ਦਿਨ ਦੀ ਫਜ਼ੀਲਤ ਬਿਆਨ ਕੀਤੀ ਗਈ? ਜੁਮੇ ਵਾਲੇ ਦਿਨ ਨੂੰ ਈਦ ਵਾਲੇ ਦਿਨ ਤੋਂ ਜ਼ਿਆਦਾ ਫਜ਼ੀਲਤ ਅੱਲਾਹ ਦੀ ਜਨਾਬ ਦੇ ਅੰਦਰ ਕਿਉਂ ਅਨਾਇਤ ਕੀਤੀ ਗਈ, ਕਿਉਂ ਅਤਾ ਫਰਮਾਈ ਗਈ? ਮੈਂ ਬਿਲ ਇਖਤਸਾਰ ਬਹੁਤ ਸਾਰੀਆਂ ਅਹਾਦੀਸ ਨੂੰ ਜਮ੍ਹਾਂ ਕਰਕੇ ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਮਫਹੂਮ ਬਿਆਨ ਕਰਦਾ ਪਿਆ ਕਿ ਜੁਮੇ ਵਾਲੇ ਦਿਨ ਇਸੇ ਸੱਤ ਬੜੇ ਕੰਮ ਹੋਏ ਨੇ ਜਾਂ ਹੋਣਗੇ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦੀ ਵਜ੍ਹਾ ਤੋਂ ਜੁਮੇ ਵਾਲੇ ਦਿਨ ਨੂੰ ਫਜ਼ੀਲਤ ਅਤਾ ਫਰਮਾਈ ਗਈ ਹੈ। ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲੀ ਬਾਤ, ਜੁਮੇ ਵਾਲੇ ਦਿਨ ਸਈਦੁਲ ਬਸ਼ਰ ਅਬੂ ਸਾਡੇ ਸਾਰਿਆਂ ਦੇ ਬਾਪ ਹਜ਼ਰਤ
آدم علیہ السلام نو اللہ نے اپنے ہاتھ دے نال پیدا فرمایا، پہلی فضیلت۔ دوسری فضیلت جمعے والے دن دی، اللہ نے آدم علیہ السلام نو جمعے دے روز جنت دے اندر داخل فرمایا، سبحان اللہ۔ تیسری فضیلت جمعے دے روز نو اس طرح ملی، اللہ نے حضرت آدم علیہ السلام نو جمعے والے دن زمین تے اتاریا۔ چوتھی فضیلت جمعے والے دن دی، اللہ نے حضرت آدم علیہ السلام دی توبہ نو قبول فرمایا، سبحان اللہ۔ اسے دن پنجویں بات سن دے جاؤ، اسے دن حضرت آدم علیہ السلام دنیا تو رحلت فرما گئے، اور جمعے والے دن چھٹی بات سن دے جاؤ، جمعے والے دن قبولیت دی ایک ایسی گھڑی ہوندی ہے جدے اندر مسلمان دی دعا نو رد نہیں کیتا جاندا، سبحان اللہ۔ ستویں بات سن دے جاؤ، جمعے دے دن سور پھونکیا جائے گا، قیامت قائم ہوئے گی۔ جمعے والے دن جانور صبح تو لے کر کے شام مغرب تک سکتے دے اندر تاری رہندے نے، نہ اللہ کولو ڈر دے رہندے نے کتے قیامت قائم نہ ہو جائے۔ جمعے دے دن دا احترام جانور بھی کر دین مگر انسان نہیں کردا۔ نبی محمد دا امتی جمعے دے احترام تو پرا پرا نظر آندا ہے۔ اللہ میری اس اللہ اس میری قوم نو ہدایت نصیب فرمائے، اللہ تعالی سانو اے جمعے دی اہمیت نو سمجھنے دی توفیق عطا فرمائے۔ اللہ ہو اللہ اللہ، پھر ایتھے ہی بس نہیں، جمعے والے دن جو دو لوگ جمعے دی نماز چھڑدے نے انہاں دے بارے میرے محبوب علیہ السلام نے کی بیان فرمایا، حضرت طارق بن شہاب رضی اللہ تعالیٰ نو بیان فرما دیں کہ جمعے والا دن ہر عاقل بالغ مسلمان تے فرض کر دیتا گیا، پانچ لوگاں نو رخصت دے دیتی گئی، صرف او پانچ لوگ کیڑے نے؟ پہلا بندہ او جڑا غلامے کسے غیر مسلم دی ملکیت دی اندر ہے، انہوں جمعہ نہیں پڑھن دے رہا۔ آج کل تے غلام آزاد دا ویسے ہی تصور ختم ہو گیا ہے، پہلے لوگ کچھ غلاماں نو پیسے دے کر کے خرید لیندے سن، ملکیت ہوندے سن غلام، جس طرح مالک کہا کردا سی غلام دا بچارے دا، پھر مجبوری ہویا کردی سی غلام دی کہ غلام اس بات نو تسلیم کردا سی۔ اسے طریقے دے نال اس غلام نو جڑا غیر مسلم دی ملکیت ہوئے تے غیر مسلم او دا جڑا آقا ہے او دا مالک ہے، اونوں جمعہ نہ پڑھن دے، اونوں معافی ہے۔ تے ساڈے چ اے معافی والا کوئی معاملہ ہے بھلا؟ سی اس غلامی دے معاملے اندر آنے ہیں نہیں آندے؟ پہلی بات ساڈے تے جڑی یہ صادر نہیں ہوندی۔ دوسری بات، اگر اس طرح دا نظام ہوئے تے پھر تے ٹھیک ہے، اگر نہیں تے پھر نہیں۔ دوسری بات کہ دوسری عورت تے جمعہ فرض نہیں، سیدھی بات ہے، لیکن مسجد اندر آنا چاہیے، مسجد دے اندر آنا چاہیے، مسجد چاند تو روکنا نہیں چاہیے عورتوں نو۔ تیسری بات کہ بچہ نابالغ ہے جڑا، عاقل بالغ نہیں، سمجھ بوجھ والا نہیں، معصوم ہے، اودے تے جمعہ فرض نہیں۔ اور چوتھی بات سن دے جاؤ، او مریض جڑا مسجد دے اندر چل کر کے نہیں آ سکدا، اودے تے بھی جمعہ فرض نہیں۔ پنجویں بات، مسافر ہے، مجبوری ایسی ہے کہ او رک کر کے کتھے انہوں جمعے دی جگہ نہیں ملی، جمعہ نہیں پڑھ سکیا، او دے تو بھی جمعے دی رخصت منی جا سکتی ہے۔ انہاں تو پنج چیزاں تو علاوہ، پنج افراد تو علاوہ کوئی ایسا بندہ نہیں کہ جدے تو جمعہ جڑا ہے او دی فرضیت ساقط ہو جائے، جمعہ نہ پڑھے، کوئی عذر قابل قبول نہیں کیتا جائے گا پنج عذراں تو علاوہ۔ اللہ ہو اللہ اللہ، حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہما بیان فرماندے ہیں، سیدنا ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان فرماندے ہیں کہ میرے محبوب علیہ السلام نے بیان فرمایا، پیغمبر علیہ الصلات السلام نے بیان فرمایا، جو لوگ جمعہ دی نماز نو ترک کر دین، جمعہ دی نماز نو چھڑ دین، جمعہ نہیں جے پڑھ دے، انہاں نو اپنی اس قبیح حرکت تو بری عادت تو ہٹ جانا چاہی دائے، کتے اے نہ ہوئے اللہ انہاں دے دلاں تے
मोहरां लगा दे ओ रोए लोग जने ने सुन लया कुनन मिनल गाफिली गाफिलां दे अंदर किथे ना हो जान अल्लाहु अल्लाह अल्लाह हजरत अब्दुल्ला बयान फरमांदे ने पीछे रहने वाले जेड़े लोग जुमे तो पीछे रह जांदे ने मेरे महबूब अलैहि सलाम ने बयान फरमाया पुर रहमत पैगंबर पत्थर मारने वालों को दुआएं देने वाले सुभान अल्लाह और पत्थर खा करके लोगों के वास्ते दुआवां करने वाले अख्तियार भी अजाब दा कर आ गया लेकिन अख्तियार उस ऑप्शन नु कबूल नहीं किया उन्होंने वास्ते हदायत दियां दुआवां कीतियां अल्लाहु अल्लाह अल्लाह मगर जुमा छड़ने वालियां दे बारे अंदर महबूब अलैहि सलाम ने फरमाया सख्ती आ गई मेरे नबी नु गुस्सा आ गया अल्लाह दे हुक्म दे बारे दे अंदर अल्लाह दे हुक्म दे बारे अंदर मेरे नबी कदी भी नरमी ना फरमाया कर दे कदी भी कमजोरी ना दिखाया कर दे अपनी कमर बन लंदे और अपने आप नु अल्लाह दे हुक्म दी पाबंदी दे अंदर अपने आप नु झुका देंदे करके दिखा देंदे उम्मत नु झुकाने दा झुकने दा अल्लाह दे हुजूर झुकने दा हुक्म इरशाद फरमांदे अमल तो साबित कर दे अल्लाह दे नबी ने फरमाया मेरा दिल चांदा है मैं एक आदमी नु अपने मुसल्ले ते खड़ा कर दियां फिर ओ लोग जेड़े जुमे दी नमाज पढ़न नहीं आंदे मैं औरतां ते बच्चियां दे डर तो ठहर जाना रुक जाना मैं उन्हां लोगां दे घरां नु अग लगा दियां जेड़े जुमे दी नमाज पढ़न नहीं आंदे अल्लाह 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 मेरे भाइयो जुमे दे आदाब सुन दे जाओ जुमे दियां वईदां तो बाद जुमे वाले दिन सानू सब तो पहले चाहिदा है कि असी गुसल करिए करिए गुसल करिए दूसरी बात के जुमे वाले दिन सानू चाहिदा है कि असी अपने घर दे अंदर जो सानू मौजूद होए इतर लगा करके खुशबू लगा करके मस्जिद दे अंदर आइए तीसरी बात के जुमे दे दिन मुयसर तेल नु इस्तेमाल करना चाहिदा है तेल सर्दी अंदर लगाना चाहिदा है मेरे महबूब अलैहि सलाम दी सुन्नत ते अमल करना चाहिदा है साडे अंदर ना तेल दा रवाज ही मुक गया वैसे एवें बंदा कहे लेकिन यकीन करो बाल सफेद हो जांदे ने असी डाक्टरां कोले जांदे आ हकीमां को जांदे आ जी बाल झड़दे ने सफेद हो जांदे ने ओ असी मुसलमान आ असी रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दी सुन्नत ते अमल नहीं करदे ते सानू जलालत खटनी पएगी जदों नबी पाक दी सुन्नत ते अमल करांगे ना ना बाल चढ़नगे ना सफेद जल्दी होणगे असी यकीन करो मुझ समेत मैं यह नहीं कहना मैं तुहाडे तो बाहर हाँ मुझ समेत असी तेल लगाने वाली सिर नू तेल करने वाली सुन्नत ते अमल नहीं करते रोजाना नहीं आप तेल जरूर लगाया कर दे आप अपने जिस्म दी अपने आसे पासे दी हर चीज़ दा हक अदा कीता कर दे इत्थों तक के आप इतने नफीस और इतने जिम्मेदार सन रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने बालों का भी हक अदा कीता कर दे सन असी ते अपनी किसी चीज़ का भी अपने आप का भी हक नहीं अदा करते आप सरकार अपने बालों तक का हक अदा किया करते सन अल्लाहु अल्लाह अल्लाह अगली बात सुन दे जाओ कि गर्दना फलांग करके जुमे दे वास्ते इकट्ठिया नहीं होना चाहिए अल्लाहु अल्लाह अल्लाह मेरे और तुहाडे प्यारे महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बयान फरमाया जो शख्स जुमे वाले दिन गुसल करे गुसले जनाबत करे फिर जुमे वाले दिन करीबी किसी मस्जिद के अंदर आए आ करके उत्थे लोगों के अंदर मिल करके जुमा पढ़े फिर उत्थे बैठ करके खामोशी दे नाल खुतबा सुने अल्लाहु अल्लाह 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 तबारक व तआला उस बंदे दे दस दिन के गुनाहों नू मुआफ फरमा देंदे सुभान अल्लाह दस दिन के गुनाह मुआफ कर दिते जांदे अगली बात सुन ले जाओ मेरे महबूब अलैहिस्सलाम ने बयान फरमाया
جو بندہ جمعے والے دن جلدی جلدی آندا ہے, جمعے تو پہلے آندا ہے, جمعے تو پہلے تشریف لے کر کے آندا ہے, اپنے گھر دے وچوں غسل جنابت کر کے آنے والا, جلدی جلدی جمعے دے اندر تشریف لے کر کے آنا آنے والا, سب تو پہلے آنے والے نو اللہ دی جناب دے وچوں اونٹ دی قربانی دا ثواب عنایت کیتا جاندا ہے, سبحان اللہ. دوسرا آنے والا انہوں گائے دی قربانی دا ثواب ملدا ہے, تیسرا آنے والا انہوں مینڈے دی سینگاں والے خوبصورت مینڈے دی قربانی دا ثواب عطا کیتا جاندا ہے, تیسرا آنے والا جڑا چوتھی گھڑی دے اندر آندا ہے انہوں مرغی دی قربانی دا ثواب عنایت کیتا جاندا ہے, سبحان اللہ. جڑا پنجواں بندہ ہے آخر تے آنے والا انہوں انڈے دی قربانی دا ثواب عنایت کیتا جاندا ہے, سبحان اللہ, اللہ اللہ اللہ. پھر جدوں خطبہ شروع ہو جاندا ہے نا, ساڈے کچھ روٹین ہے ویسے, جدوں خطبہ شروع ہوندا ہے نا اسی ادوں گھر ٹرنے ہیں, ایسے بات ٹھیک نہیں, یہ بات ٹھیک نہیں. وہ جڑے فرشتے, یہ میں بات بغیر ترس تو اس کر کے سمجھا رہے ہیں تاکہ بات سانو سمجھ آ جائے, وہ جڑے فرشتے باہر بیٹھے ہوندے نے نا یا باہر کھڑے ہوندے نے مسجد دے دروازے تے نام لکھ حاضری لان والے, حاضری لگان والے فرشتے, وہ جدوں خطبہ شروع ہو جاندا ہے نا ادوں اپنے رجسٹر لپیٹ دے نے, بند کردے نے تے آ کر کے خطبے دے اندر شامل ہو جاندے نے. یہ دا مطلب جڑا جمعہ شروع ہون تو بعد آندا ہے نا ثواب ملدا ہے انہوں جمعہ پڑھن دا, یہ نہیں گل, میں ایسا نہیں فتویٰ جاری کردا, ثواب ملدا ہے لیکن وہ حاضری نہیں لگتی. ہوں مل دے اندر فیکٹری دے اندر کتنے بندہ جاب کرتا ہے کسی بھی جگہ تے کسی ادارے دے اندر انسٹیٹیوٹ دے اندر, اتنے بندہ لیٹ پہنچتا وہ حاضری نہیں لگتی, اور پڑھا کے سارے لیکچر آتا ہے, پروفیسر ہے لیکچرار ہے سارے لیکچر پڑھا کر کے آتا ہے لیکن وہ حاضری نہیں لگتی, پڑھا کے سارا ہی آتا ہے محنت ساری کر کے آتا ہے, دسو انہوں کوئی فائدہ ہوا؟ ہاں ٹھیک ہے, انہیں پڑھایا ہے انہوں ذاتی طور پہ فائدہ ہو گیا, وہ تجربہ ودیا, انہوں جناب جی بچیاں نو فائدہ ہو گیا, انہوں کچھ نہ کچھ مل جائے گا, لیکن آ کے اگلے دن بچیاں نو پوچھ سکتا ہے جی بیٹا میں تمہیں کل فلاں سبق پڑھایا سی تو تسی اج سناؤ, اس طرح کو ہو سکتا ہے, لیکن انہوں جڑا ایک مزید فائدہ ہے نا حاضری والا وہ نہیں ملتا پیارے بھائی. اس کر کے کوشش کریا کریے, اپنا تو جمعہ بھی مختصر ہوتا ہے ویسے, تے کوشش کریا کریے کہ جمعہ شروع ہون تو پہلے مسجد میں, ماشاءاللہ میرے ایسے بھائی نے میری نظراں دے اندر نے جڑا خطبہ شروع ہون تو پہلے ماشاءاللہ مسجد دے اندر تشریف لے کر کے آندے نے, اے واقعی پورے ثواب دے حقدار نے, انہاں دی حاضری بھی لگدی ہے, انہاں نوں اجر و ثواب بھی پورا ملدا ہے, اللہ اللہ اللہ. پھر جمعے دی نماز دے واسطے آ کر کے میرے محبوب علیہ السلام خطبہ ارشاد فرماندے پئے, آپ نے دیکھا ایک بندہ آیا جمعے دے اندر آ کر کے بیٹھ گیا, میرے محبوب علیہ السلام نے بیان فرمایا پیارے صحابی کھڑا ہو جا, اٹھ کر کے دو رکعت نماز پڑھ کے پھر بیٹھی, جمعے دے واسطے آؤ, اگر خطبہ شروع ہے دو رکعت نماز پڑھ کے شمولیت اختیار کر لو, اللہ اللہ اللہ. اگلی بات سن لے جاؤ, جمعے دے دوران خاموشی دے نال سنو جمعہ سماعت کرنا چاہی دائے, ایک مرتبہ ایسا ہویا حضرت عبی بن کعب بیان فرما دے نے, میں ایک مرتبہ اپنے محبوب پیغمبر جناب محمد مصطفیٰ صلی اللہ ہو آواز نہیں آئی صلی اللہ علیہ وسلم دے پیچھے جمعہ پڑھدا پیا, میرے محبوب علیہ السلام منبر تے جلوہ فروز ہوئے, آپ نے سورۃ الملک پڑھی, سورۃ الملک دیاں باتاں کرنیاں شروع کر دیتیاں, حضرت عبی بن کعب بیان کر دینے, اسی دوران حضرت ابو ذر غفاری رضی اللہ تعالیٰ نے مینوں اپنی اکھ دے نال اشارہ کیتا,
کہن لگے کہ اے سورت کدوں ساڈے تے نازل ہوئی ہے؟ اشارہ کر کے پوچھ دے پے نے نا، میں انہاں نوں کہہ رہی ہاں خاموش ہو جاؤ، میں ہاتھ دے اشارے نال انہاں نوں میں اس طرح کردا پیاں۔ جمعے تو بعد ابو ذر غفاری حضرت عبی بن کعب دے کول آ گئے، آ کر کے کہندے نے عبی بن کعب کیا تسی میرے نال ناراض ہو؟ میں تے تہانوں جمعے دے اندر اے ہوئی بات پوچھیے کہ کیا اے سورت الملک اللہ نے کدوں نازل فرمائیے؟ میں تے اتنی بات پوچھی مگر تسی میرے نال کوئی گل نہیں کیتی۔ حضرت عبی بن کعب فرمان لگے تہانوں اس گل دا ہی ملیا ہے، لغو چیز ملی ہے، جمعے دے اندر کوئی ثواب تہانوں نہیں جے ملیا۔ اللہ دے نبی دے کولے بات چلی گئی، اللہ دے نبی نے فرمایا جو جمعے دے اندر کوئی حرکت کر لے یا کوئی بات کر لے دوران خطبہ، حتیٰ کہ اپنا تنکا بھی اٹھا کر کے توڑ لے، میرے محبوب علیہ السلام نے فرمایا او دا ثواب ضائع کر دیتا جاندا ہے۔ پھر ایسا بندہ جنوں جمعے دے اندر نیند آن لگ پئے، او دا ثواب نہیں ضائع ہوندا بلکہ او دا ایک طریقہ بتلایا ہے نا، وہ اپنی جگہ تبدیل کر لے، اپنی جگہ نو تبدیل کر لے، اٹھے اٹھ کر کے دوسری جگہ تے چلا جائے، او دی سستی دور ہو جائے۔ لیکن جمعے دے خطبے نو توجہ دے نال سننا ہے، اللہ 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 اگلی بات سن دے جاؤ۔ پھر بندہ جڑا غلطی کرنے والا، گفتگو کرنے والا، میرے محبوب علیہ السلام نے فرمایا گردنا لوگاں دیاں پھلانگ کر کے اگے آنے والا، لوگاں نو جمعے دے خطبے دے دوران تکلیف دا باعث بننے والا، اے بندہ اینو تیل دی لغو بات ہی ملی ہے، اینو جمعہ دا کوئی اجر و ثواب نہیں جے ملیا۔ اللہ اللہ اللہ، وقت مکدا جاندا ہے، آخری باتاں کر کے اپنی بات نو ختم کریے۔ جمعہ دے روز ایک ایسی گھڑی ہویا کر دیے جدے اندر اللہ اپنے بندیاں دی دعا نو قبول فرمایا کر دیں۔ سبحان اللہ، ایک گھڑی مختصر بات کر دے جائیے، ایک گھڑی روز دی آخری گھڑی، دن دی آخری گھڑی، اثر تو لگ کر کے مغرب دا وقت ہویا کردا ہے۔ اللہ اللہ اللہ، لمبی بات نو مختصر کر کے اگے بات نو لے کر کے جائیے۔ جمعے دی نماز تو بعد سنت نماز دا حکم، لوگ پوچھ دینے کی حکم ہے؟ جمعے تو بعد اسی سنت نماز کتنی پڑھیا کریے؟ اگر مسجد دے اندر نماز پڑھو گے تے چار رکعت پڑھو گے، اگر گھر جا کر کے نماز پڑھو گے تے دو رکعت پڑھو گے، بس اتنی نماز جمعے تو بعد پڑھی جاندی ہے۔ جمعے والے دن سورۃ الکہف دی تلاوت کرنے دا کی اجر و ثواب ہے؟ جمعے والے دن جو بندہ سورۃ الکہف دی تلاوت کردا ہے، اللہ تبارک و تعالی اس بندے دے درمیان تے بیت اللہ شریف دے درمیان جتنے جگہ ہوندی ہے ساری نو نور دے نال بھر دین دل۔ سبحان اللہ، نور ہی نور او دے واسطے ہو جایا کردا ہے۔ جو بندہ جمعے والے دن دوسری روایت سورۃ الکاف دی فضیلت دے متعلق، جو بندہ جمعے والے دن سورۃ الکاف دی تلاوت کردا ہے، اللہ تبارک و تعالی سورۃ الکاف دی تلاوت دے برکت دے نال سورۃ الکاف دی فضیلت دی وجہ تو او دے اس جمعے تو لے کر کے اگلے جمعے تک او دے درمیان نور نور کر دین دین، او دا سارا ہفتہ نور دے اندر گزر دائے نا۔ اللہ اللہ اللہ، اگلی بات اور سیکنڈ لاسٹ بات سن دے جاؤ نا کہ جمعے والے دن کرنے والے کم کی ہویا کر دے؟ اسی کسرت دے نال جناب محمد مصطفیٰ تے درود و سلام دا نظرانہ عقیدت پیش کریا کریے۔ محبوب علیہ السلام نے بیان فرمایا جمعے والے دن میری امت دا درود میرے اتے پیش پیش کیتا جاندا ہے، کل قیامت والے دن جتنا میرے تے درود پڑے گا اتنی او دے حصے دے اندر میری شفاعت نصیب ہو جائے گی۔ ہاں،
اللہ اللہ جمعے والے دن اگر اسی چاہنے ہاں سانو نبی پاک دی شفاعت نصیب ہو جائے, جو عام دن دے اندر بھی تے جمعے والے دن خاص طور تے سانو درود دے اندر کثرت کرنی چاہی دی ہے. آخری بات سن دے جاؤ, جمعے دا ثواب کس بندے نو ملدا ہے تے کس بندے نو نہیں ملدا, میں زیادہ سخت بات نہیں کراں گا. جمعے والے دن جو بندہ دوسری رکعت نماز دی دوسری رکعت آخری رکعت تو پہلے رکوع تو پہلے آ کر کے امام دے نال مل جائے اونوں جمعے دا ثواب ضرور ملدا ہے. جو بندہ رکوع تو بعد آ کر کے امام دے نال ملے اونوں چاہیدا بعد اندر کھڑا ہو جائے, زہر دی نماز دیاں چار رکعت ضرور پڑھے. اللہ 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 دا قرآن پڑھی, اپنی بات نو مکمل کریے. مالک الملک نے فرمایا یا ایوہ الذین آمنوا اذا نودی للصلاة من یوم الجمعۃ فاسعوا الى ذکر اللہ. اے ایمان والیو, جدو جمعے دی طرف تانوں بلایا جائے ادو دوڑ دے ہوئے, عام نماز دے وچ دوڑن دا حکم نہیں, جمعے واسطے دوڑ دے ہوئے آیا کرو. جمعے دے اندر, جمعے والے دن, جمعے دے وقت خرید و فروخت حرام ہے, عام بات حرام ہے, دنیا دے کم حرام نے. اللہ دی قسم انہاں چیزاں دا عاقل بالغ مسلمان مرد دے اتے کوئی جڑی ہے وہ کمزوری اور سستی برتنے دی کوئی گنجائش موجود نہیں. بھی ہمارے چینل قاری یعقوب فیصل آبادی کو سبسکرائب کریں اور ساتھ ہی بیل کے آئیکن پر کلک کریں. جزاک اللہ.